بسم الله الرحمن الرحيم نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس کے حوالے سے سلسلہ پنجتنی نے نوجوان نسل کی بہتر رہنمائی اور آگاہی کے لیے ایک سلسلہ وار پروگرام فوق البشر کے عنوان سے ترتیب دیا ہے۔ آج ہم انشاءاللہ اس سلسلے کی اگلی قسط کا آغاز کرتے ہیں۔ شمال میں یروشلم کا شہر واقع تھا۔ اس شہر میں قدیم عبرانی معبد واقع تھا۔ یہ معبد پتھر کی اصلیب صلیب پر تعمیر کیا گیا تھا، جس پر کبھی حضرت ابراہیم علیہ السلام یعنی سب سے پہلے حنیف نے اپنے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو قربان کرنے کے لیے لٹایا تھا اور خنجر بلند کر کے تقریباً خدا کی راہ میں ان کو قربان کر ہی دیا تھا۔ اس جانب منہ موڑ کر عبادت کرنے کا مقصد یہ تھا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی وحدانیت کے اصل جد امجد کے طور پر حیثیت کو تسلیم کرتے تھے۔ یہ بلا شبہ مکہ میں قریش کے آبا اجداد سے منسوب روایات سے کہیں قدیم، گہری اور معنی خیز نسبت تھی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام ہی دراصل آبا تھے اور یوں وہ سب کے بشمول مکہ کے آبا اجداد کے بھی جد امجد تھے، اور آج رات اللہ کے نبی علیہ السلام کی ملاقات جد امجد حضرت ابراہیم علیہ السلام سے ہونے جا رہی تھی۔ راستے میں اور یروشلم پہنچ کر بھی فرشتوں کے گروہ در گروہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے خیر مقدم کے لیے موجود تھے۔ پھر جب آپ علیہ الصلوۃ والسلام گھوڑے سے اترے تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے تین کٹوریاں پیش کی گئیں، ان میں سے ایک میں شراب، دوسری میں دودھ اور تیسرے میں پانی بھرا ہوا تھا۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو کہا گیا کہ وہ ان میں سے اپنی مرضی کے مطابق کوئی ایک مشروب پی لے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دودھ کا انتخاب کیا کہ درویشی اور نفس پرستی کے بیچ اعتدال کا راستہ معلوم ہوتا تھا۔ یہ انتخاب دیکھ کر جبرائیل علیہ السلام چہک اٹھے اور کہا کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، بے شک آپ صلی اللہ علیہ وسلم سیدھی راہ پر گامزن کیے گئے ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ماننے والے بھی سیدھی راستے پر رہیں گے۔ پھر آپ علیہ الصلوۃ والسلام سے منسوب روایت یوں جاری رہتی ہے کہ ایک سیڑھی لائی گئی، یہ اس قدر نفیس اور خوبصورت سیڑھی تھی کہ میں نے اس سے قبل اس قدر بہترین سیڑھی اپنی پوری زندگی میں نہیں دیکھی تھی۔ یہ سیڑھی تب ظاہر ہوتی ہے جب کوئی شخص مرنے والا ہو اور موت اس کی جانب بڑھنے لگتی ہے۔ جبرائیل علیہ السلام کے پیچھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سیڑھی پر چڑھنے لگے اور سات آسمانوں کے گھیرے میں اوپر ہی اوپر چڑھتے چلے گئے۔ ان سات آسمانوں میں بالترتیب حضرت آدم علیہ السلام، حضرت عیسیٰ علیہ السلام، حضرت یحییٰ علیہ السلام، حضرت یوسف علیہ السلام، حضرت ادریس علیہ السلام، حضرت نوح علیہ السلام، حضرت ہارون اور حضرت موسیٰ علیہ السلام، جبکہ ساتویں اور سب سے اونچے آسمان پر جس کے بعد خدائے زلزلال کے مقدس عرش کی حد شروع ہوتی تھی خود حضرت ابراہیم علیہ السلام کا بسیرہ تھا۔ یہ اصحاب ان سات آسمانوں کے سردار تھے۔ معزز دوستو، آج کی گفتگو کا اختتام ہوا۔ انشاءاللہ کل آپ سے پھر ملاقات کریں گے ایک نئے ذکر اور فکر کے ساتھ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔